बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार। नाज़रीन, सियासी तौर पर आज का दिन बहुत ज़्यादा चहलकदमी का शिकार रहा है। एक तरफ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से नाला नजर आई, तो दूसरी तरफ जमात इस्लामी भी हमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के चेयरमैन का इस्तीफ़ा डिमांड करते हुए नजर आई। ना सिर्फ ये, कल कराची के बल्दियाती इंतखाबात जो कि 23 को होने थे वो गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए डिले हो चुके हैं। पाकिस्तानी सियासत के अंदर आने वाले दिन बड़े पेचीदगी का जो है वो एक खबर लेकर आ रहे हैं, एक मैसेज लेकर आ रहे हैं। ऐसा लगता है कि मामलात किसी भी तरीके से ठहर नहीं रहे, किसी भी तरीके से संभल नहीं रहे। एक तरफ हुकूमत है जो कि एमक्यूएम को अपीज करने के लिए 2 और ओहदे देने को तैयार है। एक एमक्यूएम है जो कि नाराजगी का इजहार करती है, फिर ओहदा देकर चुप हो जाती है। लेकिन उसके साथ साथ एक तरफ एक और तूफान बपा हो रहा है, और वो तूफान है इस्लामाबाद के इर्द गिर्द चारों अतराफ से वो सियासी जमात जो कि इस वक्त पाकिस्तान की सबसे पॉपुलर सियासी जमात समझी जाती है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो अपने लॉन्ग मार्च की तैयारी कर रहे हैं। इसी हवाले से आज हम बात करेंगे कि पाकिस्तानी सियासत के अंदर जो हलचल हो रही है ये कहां जाकर ठहरेगी, इसका रिजल्ट क्या होगा। फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं, साबिक इंफॉर्मेशन मिनिस्टर भी हैं। बहुत शुक्रिया फवाद साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू इन द शो। सबसे पहले तो आप बड़े वोकल रहे हैं, मुझे याद है पंजाब के बल्दियाती इंतखाबात, आपकी वफाकी हुकूमत थी, आपकी पंजाब के अंदर हुकूमत थी, और आप बड़ा क्रिटिसाइज करते थे कि बल्दियाती इंतखाबात तो फौरी तौर पर होने चाहिए। आज यही वाला मामला हम लोगों को कराची में नजर आ रहा है। बल्दियाती इंतखाबात हैं कि वो डिले पर डिले हुए चले जा रहे हैं। अभी हमें पता नहीं है कि 15 दिन बाद जो मुलाकात होगी उसके अंदर क्या होगा। जमात इस्लामी भी इस पर बड़ी वोकल है। क्या कोई ऐसे चीज ऑन द कार्ड्स हो सकती है कि आप जमात इस्लामी के साथ मिलकर इस मामले के ऊपर आवाज बुलंद करें? देखिए, सबसे पहले तो मैं ये मुतालबा करता हूँ कि इलेक्शन कमीशन को फौरी तौर के ऊपर पीडीएम की मेंबरशिप दी है। जितनी खिदमत इस इलेक्शन कमीशनर और मेंबरान जो है उन्होंने पीडीएम की है, उसकी कोई और मिसाल जो है मिलना मुश्किल है। लिहाजा उनको पीडीएम के बाहर रखना ऑफिशियली बड़ी जाती है। उनको फौरी तौर पर पीडीएम में शामिल कर लें, क्योंकि जिस तरह का एजेंडा इस वक्त इलेक्शन कमीशन चला रहा है, यानी आप देखें कि क्वोरम एजेंसी जहां पे सिर्फ आज से 1 हफ्ता ये फैसला किया गया कि इलेक्शन नहीं हो सकते, उसके ऊपर अब इलेक्शन हो सकते हैं और वो इलेक्शन वहां पे करवाना चाह रहे हैं। दूसरी तरफ यहाँ पे जहां पे कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, कराची में सैलाब नहीं आया, कुछ नहीं आया, वहां पर उन्होंने इलेक्शन मुलतवी कर दिए हैं कि जी अपना प्रोविंशियल गवर्नमेंट तैयार नहीं है। सो अगर इन्होंने इस तरह से, फिर इसके बाद आपने देखा कि किस तरह से इन्होंने किया ये कि जो एक तो आपका जो न्यूज रूम है उसकी आवाज इधर आ रही है, वो तो उसको I'll ensure के वो आवाज मिक्स ना हो। दूसरा ये है कि जो चीजें इलेक्शन कमीशन वो कर रहा है, जो नून लीग पीपल्स पार्टी फजलुर रहमान सोचते हैं कि उन्हें जो मदद मिल सकती है, हर मुमकिन मदद जो उन्हें मिल सकती है वो इलेक्शन कमीशन की तरफ से उन्हें मिल रही है। And I think this is absolutely a disaster that is going on. अच्छा, लेकिन सिकंदर सुल्तान हयात साहब के होते हुए जिस तरीके से आप लोगों ने विक्ट्रीज हासिल की हैं, नेशनल असेंबली के आपके इंतखाबात हुए, 6 नशिस्तें 8 के अंदर से आपके पास आई, पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात हुए, वो आप लोग जीत गए, और फिर भी आप कह रहे हैं ईसीपी बड़ा जानिबदार है। फिर तो आप लोगों की जीत होना बड़ा नामुमकिनात के अंदर से हो जाता ना, अगर वाकई में बड़ा जानिबदार होता तो। देखिए, आपको ये नहीं कहना चाहिए कि उनके होते हुए, आपको कहना चाहिए कि आपने होने के बावजूद इतनी बड़ी जो है वो विक्ट्रीज हासिल की। अच्छा। क्योंकि जो इलेक्शन कमीशन जो कर सकता था वो उन्होंने किया है। जो फैसलाबाद के अंदर आप देखें, आप कराची में देखें, आप लाहौर में देखें, जिस तरीके से जो वोटर्स हैं, वोटर लिस्टों में तब्दीलियां की गई, इनकॉम्पिटेंस भी बहुत ज्यादा जाहिर हुई, और अनफॉर्चुनेटली इलेक्शन कमीशन का रोल जो था वो बड़ा जनतदाराना था। और फिर जिस तरीके से मोमेंटम नहीं बनने दिया गया, पहले तो आप देखें यहाँ से धांधली शुरू की गई कि जो सारे इस्तीफे दिए गए थे वो एक बल्क में दिए गए थे, 123 इस्तीफे दिए गए थे। वो इस्तीफे जो हैं वो सब मंजूर होने चाहिए थे, लेकिन वो मंजूर नहीं हुए, और उसके बाद जो पिक एंड चूज किया गया, पिक एंड चूज में उन्होंने इस तरह से जो इस्तीफे हैं वो मंजूर किए, जिससे एक पूरा फैसिलिटेट किया इलेक्शन कमीशन ने हुक्मरान हाथ को।
رائٹ. اچھا ایک اور معاملہ ہے جو کہ ابھی کہا جا رہا ہے عمران خان صاحب کے لیے بڑا مشکلات کا شکار ہو سکتے ہیں عمران خان صاحب بیکاز آف دیٹ, اور وہ توہین عدالت کا معاملہ ہے 25 مئی کے معاملے کے اوپر جو سپریم کورٹ کے اندر گیا ہے. ابھی اس کی ڈیٹ بھی سامنے آ گئی ہے, 20 اکتوبر کو یہ معاملہ اب لارجر بینچ 5 ممبر لارجر بینچ کے سامنے لگے گا. کہا یہ جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب بیسکلی انتظار اس بات کا ہی کر رہے ہیں کہ اس کیس کے اندر کیا بنے گا, اسی لیے لانگ مارچ کی ڈیٹ بار بار آگے کی جا رہی ہے. اس کے اندر کوئی صداقت ہے؟ نہیں, اس کیس کو تو فرینکلی سوچا نہیں کہ یہ کیا ہے, کیا ہوگا اس میں, کیسے ہے. لیکن جو سپریم کورٹ کے فیصلے ہیں, سپریم کورٹ کے فیصلوں سے پاکستان میں بحران آیا ہے. اگر سپریم کورٹ نے یہ الیکشن کے اس وقت جو اسپیکر کا فیصلہ تھا اس کو انٹرفیئر کر کے ہمیں الیکشن سے نہ روکا ہوتا, پاکستان میں یہ سیاسی بحران پیدا نہ ہوتا. اسی لیے جو عدالتیں ہیں ان کو یہ کہا جاتا ہے بار بار قانون میں کہ وہ پولیٹیکل جو کوسچنز ہیں ان کو ریزالو کرنے کے اوپر نہیں جائیں گی, اور وہ پولیٹیکل انسٹیٹیوشن جو ہیں وہ اپنی بات خود طے کریں گے. لیکن یہاں پہ عدالتوں کی طرف سے جس قسم کی ڈیسیژن میکنگ ہو رہی ہے, ظاہر ہے کہ اس کے اوپر ایک کنٹروورسی بھی ہے اور عام آدمی جو ہے اس سے مطمئن بھی نہیں ہے. لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں اس کیس کے اندر کیا ہوگا؟ عمران خان صاحب توہین عدالت کا کیس پہلے بھی بھگت چکے ہیں, آپ کو یاد ہے وہ زیبا والا کیس, جسٹس زیبا والا کیس, اس کے اندر بھی بھگت چکے ہیں, معافی بھی مانگی انہوں نے, جا کر بھی مانگی معافی. کیا اب کی بار بھی کوئی معافی تلافی والا کوئی سچویشن ہوگی؟ دیکھتے ہیں نا, ابھی تو ہمیں پتہ نہیں ہے کیا کنٹیمپٹ کی ہے, کیونکہ ڈی چوک کے اوپر تو عمران خان گئے ہی نہیں تھے, اور وہ وہاں سے یہ پہلے بھی جو تھا وہ 4 ججز نے تو اس کے اوپر کہہ دیا تھا کہ اس کے اوپر کیس نہیں بنتا, اور انہوں نے ڈراپ کیا تھا. اب دوبارہ سپریم کورٹ میں وفاقی حکومت گئی ہے اگلے لانگ مارچ کو بنیادی طور پہ روکنے کے لیے, اس کو دیکھتے ہیں کیسے لیتے ہیں. اچھا اگلا لانگ مارچ رک سکے گا؟ کیا لاہ عمل ہے آپ لوگوں کا آنے کے حوالے سے؟ وہ اکتوبر ہی میں آئے گا یا ابھی انتظار کیا جا رہا ہے؟ وہ بیک ڈور ڈپلومیسی کی خبریں ہیں, اس سے کچھ امیدیں وابستہ ہیں؟ رک سکتا ہے اگر یہ الیکشن کا اناؤنس کر دے گورنمنٹ, تو الیکشن جو ہے وہ یہ لانگ مارچ جو ہے وہ رک سکتا ہے. لیکن یہ بات صحیح ہے کہ جو ہماری کوشش یہی ہے کہ یہ معاملہ امن امان سے آئین کے حدود کے اندر رہتے ہوئے جو ہے وہ طے ہونا چاہیے, اور اس کا سب سے بہترین طریقہ یہی ہے کہ حکومت میں شامل جماعتیں عوام کے فیصلے کے سامنے سر تسلیم خم کریں. اور دیکھیے اب تک تقریباً 36 نشستوں کے اوپر 35 نشستوں پہ الیکشن ہوئے ہیں جب سے ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوئی ہے, ان میں سے 26 پہ پی ٹی آئی نے کامیابی حاصل کی ہے. اور پی ٹی آئی نے جو الیکشن لڑے ہیں وہ 2 نیریٹو کے اوپر لڑے ہیں, ایک سوورینٹی آف پاکستان اور دوسرا یہ کہ ملک کو نئے انتخابات کی ضرورت ہے. ہم نے کنٹینیوٹی آف دا سسٹم کے لیے الیکشن نہیں لڑے. تمام جو عوام ہے اس نے ان دونوں نیریٹیوز کے اوپر عمران خان کو سپورٹ کیا ہے, عمران خان کی حمایت کی ہے, اور یہی وجہ ہے جس پہ میں سمجھتا ہوں ایک جمہوری ملک کے حیثیت سے ہمیں یہی چاہیے کہ اس کے اوپر اس کو سر تسلیم خم کریں اور الیکشنز کی طرف. اچھا وہ بیک ڈور ڈپلومیسی والا سوال جو ہے وہ تھوڑا آپ اس کی طرف بھی ذرا روشنی ڈالیں نا. کون سی بیک ڈور ڈپلومیسی چل رہی ہے, کس کے ساتھ چل رہی ہے, کیا اس کے عوامل ہیں, کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں؟ دیکھیں جی, ڈپلومیسی کا کوئی اس میں بیک ڈور چینل کا ایشو نہیں ہے. ایشو تو سمپل یہ ہے, ہم تو الیکشن چاہتے ہیں, اور الیکشنز کروانے میں پاکستان میں سب سے زیادہ اس وقت جو قوت جو ہے وہ الیکشن میں ہے وہ پاکستان کی فوج ہے, اسٹیبلشمنٹ ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کو ایک مثبت رول پلے کرنا چاہیے, اور پاکستان کے لیے سب سے اچھا تو یہ ہے کہ حکومت, اسٹیبلشمنٹ اور اپوزیشن یعنی ہم لوگ مل کر ایک دوسرے کو کچھ پیس دینی ہے دیں اور ملک کو الیکشنز کی طرف لے کے جائے. لیکن اب حکومت اگر ضد کرے کہ نہیں جی ہم نے تو الیکشن اس وقت تک نہیں کرانے جب تک ہم الیکشن جیت نہیں سکتے, تو پھر ظاہر ہے کہ معاملات خراب ہوں گے. ہمارا ماننا تو یہی ہے کہ حکومت جو ہے وہ الیکشنز کی طرف جائے, اور تاکہ ہم ایک فساد کے بغیر ایک کانسٹیٹیوشنل طریقے سے تبدیلی لائیں. لیکن فواد صاحب آپ نے یہاں بڑی دو باتیں کہی ہیں, اور وہ دونوں باتیں مجھے تھوڑی متضاد لگ رہی ہیں. آپ نے ایک جگہ کہا کوئی بات ماورائے آئین و قانون نہیں ہونی چاہیے, آپ خود بھی قانون دان ہیں, ٹھیک ہے مانا. دوسری جگہ آپ نے کہا ہے کہ پاکستان کے انتخابات کے اندر بڑا رول اسٹیبلشمنٹ کا ہوتا ہے, تو اگر آئین و قانون کے ساتھ ہونی چاہیے ساری چیزیں تو پھر تو وہ رول بالکل نہیں ہونا چاہیے. اور جب وہ کہہ رہے ہیں ہم نیوٹرل ہیں, اور پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ انتخابات کے اندر کردار ادا کرنا چاہیے, پھر یہ متضاد بات نہیں ہے؟
نہیں حکومت کے ساتھ انتخابات کروانے میں کہہ رہا ہوں، ظاہر انتخابات کروانے میں تو رول جو ہے وہ ان کا نہیں ہونا چاہیے، لیکن ہے خیر 1951 سے چل ہی رہا ہے یہ تو آئین اور قانون کے مطابق اگر عمل ہو رہا ہوتا اور ساری چیزیں اس کے مطابق چل رہی ہوتی تو پھر تو آج یہ مسائل ہوتے ہی نا جس میں ہم ہوئے ہیں، ابھی بھی ہے لیکن آپ کی نظر میں؟ جی ظاہر ہے وہ تو اس پہ کون سا کوئی یہ بڑی کوئی ایک ناول چیز ہوگی، ظاہر ہے کہ ان کا کردار ہے اور وہ کردار جو ہے اس کو کم ہونے میں ایک بیان سے تو کم نہیں ہونا، ظاہر ہے اس کا ایک پورا پروسیس ہے، وہ ایک علیحدہ بحث ہے کہ ان کو کیسے جو ہے وہ کردار کم ہو سکتا ہے، کیا ہو سکتا ہے، لیکن ابھی بالفعل میرے خیال میں یہی ہے کہ ابھی جو ہماری کوشش یہی ہے کہ ملک جو ہے وہ عام انتخابات کی طرف جائے اور اس کے لیے جن سے بھی رابطہ کرنا پڑے ظاہر ہم تیار۔ چلیں آپ کو جن سے بھی رابطہ کرنے پڑے آپ تیار ہیں، تو وہ بیک ڈور ڈپلومیسی کے بارے میں ذرا مجھے کنفرم تو کر دیں۔ آپ نے کہا وہ اتنا میٹر نہیں کرتی، لیکن آئی تھنک اٹ میٹرز اے لاٹ۔ اٹ میٹرز اے لاٹ، وہ کل خان صاحب نے اپنی پریس کانفرنس میں اس کو کنفرم کیا۔ لیکن کس کے ساتھ چل رہی ہے، کیا عوامل ہے، کیا ڈیمانڈز ہیں؟ وہ انتخابات کے علاوہ بھی تو کوئی ڈیمانڈ ہوگی۔ نہیں انتخابات کے علاوہ ہماری تو کوئی ڈیمانڈ نہیں، ہم تو سمجھ رہے ہیں کہ الیکشن کر رہے ہیں۔ تو پھر ہرڈل کیا ہے؟ ہرڈل یہ ہے نا کہ جو سوچ ہے، جیسے آج کراچی میں الیکشنز آگے لے کے گئے ہیں، اب تک انہوں نے جتنے الیکشنز کروائے ہیں انہوں نے آپ کے سامنے ہے کہ ان کا جو حشر ہوا ہے اس کے بعد ڈر رہے ہیں نا الیکشن کرائیں کیسے۔ جو اس وقت شہباز شریف کی حکومت ہے، اصل اس وقت ہرڈل جو ہے وہ ہے، اور وہ اس وقت ایک خوف کا شکار ہے۔ اس وقت اگر الیکشن ہو تو عمران خان اور پی ٹی آئی تو انہیں بالکل یہ 2/3 میجورٹی سے الیکشن جیت رہے ہیں، لہٰذا وہ اس میں جو ہے ہرڈل کریٹ کر رہے ہیں، ادروائز کوئی پرابلم نہیں۔ صحیح۔ اچھا آپ نے تھوڑی دیر پہلے فرمایا کہ سپریم کورٹ کے بہت سارے ڈیسیجنز کی وجہ سے ایک کیوس کریٹ ہوا ہے۔ اگر وہ قاسم سوری صاحب والا جو ایز ڈیپٹی اسپیکر ان کی رولنگ تھی اس کو چیلنج نہ کیا جاتا تو ملک کے اندر آج یہ صورتحال نہ ہوتی، یعنی عدالت کو پارلیمنٹ کے معاملات کے اندر مداخلت نہیں کرنی چاہیے۔ تو کیا عدالت ٹھیک کر رہی ہے آج جو نیب کی ترامیم ہے اس معاملے کے اندر نہ مداخلت کر کے یہ کہے کہ یہ تو پارلیمانی معاملہ ہے، ہم کیسے قانون سازی کے اندر ان کو گائیڈ کر سکتے ہیں یا قانون بنا کے دے سکتے ہیں؟ دیکھیں ایشو یہ ہے کہ ایبسولوٹ پیرلل، جو آپ نے پیرلل ڈرا کیا نا اس کو کہتے ہیں فالس پیرلل ڈرا کرنا۔ اچھا، جو پارلیمنٹ کا قانون سازی کا حق ہے، سپریم کورٹ کا یا عدالتوں کا اختیار ہی ایک ہے، اور وہ یہ ہے کہ انہوں نے ٹچ سٹون آف جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کے اوپر دیکھنا ہے کہ جو قانون سازی ہو رہی ہے وہ آئین کے مطابق ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی۔ دس از اے فنڈامنٹل پاور آف کورٹ۔ تو کورٹ نے بھی اسی لیے آپ نے دیکھا ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کہاں پر جو پرسن اسپیسیفک لاز ہیں ان کے اوپر ان کا بات اور ہے، ان کی بات اور ہے، جو دوسرے ایشوز ہیں ان کے اوپر ان کی بات اور ہے۔ جو پیورلی پولیٹیکل ایشوز ہیں ان میں عدالتیں اس لیے مداخلت نہیں کرتی کہ وہ عدالتیں سالو نہیں کر سکتی۔ مثلا پولیٹیکل کرائسس جو پاکستان کے اندر ہوا ہے، جب بھی پولیٹیکل کرائسس میں عدالت اپنا حصہ ڈالے گی وہ زیادہ اس کمپلیکس ہوگا، زیادہ اس کے اندر ایک پیچیدگی آئے گی، وہ حل تو نہیں ہو سکتا۔ صحیح۔ اچھا خان صاحب کی کچھ گفتگو سے فواد چودھری صاحب ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے معاملات بہت دور تلک جائیں گے، یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک دفعہ لوگ سڑک پہ نکل آئے پھر ان کو کنٹرول کرنا will be out of his hands۔ کیا ہم خون خرابہ دیکھ رہے ہیں آنے والے دنوں میں؟ نہیں ایسی بات نہیں ہے۔ پی ٹی آئی کا تو دیکھیں نا، جو مسئلہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی جو کلچر ہے، پی ٹی آئی کا جو کراؤڈ ہے وہ خون خرابے والا ہے نہیں۔ ہماری تو ساری فیملیز آتی ہیں، بچے آتے ہیں، ہمارے جلسوں میں عورتیں ہوتی ہیں، یہ ینگسٹرز کا کراؤڈ آتا ہے، پڑھا لکھا مڈل کلاس ہمارا ووٹ بینک ہے۔ سو اس لیے وہ خون خرابے والا تو ہم کو جے یو آئی کے یا پیپلز پارٹی کے یا اس طرح کے تو نہیں ہے کہ جن کے پاس کوئی اپنے ویپنز اٹھا کے لے ہیں یا کچھ۔ لیکن لاسٹ ٹائم رانا صاحب نے بولا تھا نا کہ کچھ لوگوں سے اسلحہ برآمد ہوا تھا، 25 والی لانگ مارچ۔ وہ کدھر گیا؟ 25 منٹ تو بڑا لمبا ہو گیا نا، کدھر گیا وہ اسلحہ جو برآمد ہوا؟ وہ لوگ کدھر گئے ہیں جن سے اسلحہ برآمد ہوا تھا؟ یہ تو جھوٹے ہیں، اور انفارچونیٹ ہے کہ پاکستان کے وزیر داخلہ جو ہے جس کو یہ تمیز نہیں ہے کہ جب کوئی اسٹیٹمنٹ دے رہے ہوں بات کیا کرنی ہے، وہ کہتے ہیں امریکن پریزیڈنٹ نے چول ماری ہے، یہ ادھر یہ کہتے ہیں کہ لوگوں کو میں نے کہا کہ نیچے لٹا کے ان کو جوتے مارے۔ I mean it's shameful to have for interior minister of his caliber۔ پاکستان جو دنیا کا
5वां बड़ा मुल्क है, 7 एटमी ताकतों में शामिल है, उसका जो इंटीरियर मिनिस्टर है इज एक्चुअली अ जोकर. सो ऑब्वियसली राना आपको सनाउल्लाह इज अ जोकर आपके मुताबिक? नहीं, मेरे मुताबिक तो नहीं, आप पोल करा लें सोशल मीडिया में. अच्छा अच्छा, आगे बढ़ते हुए ये एक बड़ा इम्पोर्टेंट इशू अब सामने आ रहा है कि हुकूमत की तैयारी भी पूरी हो रही है. हुकूमत ने वो एलामिया भी जारी की है जिसको आपने कहा है मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत के ज़्यादातर वज़रा ने मुल्क से भागने की तैयारी कर ली है. कौन से वज़रा हैं फवाद चौधरी साहब जिन्होंने मुल्क से भागने की भी तैयारी कर ली? देखिए, कई वजीर हैं जिन्होंने बाहर चला जाना है. मरियम औरंगजेब हैं, उन्होंने अपनी सारी फैमिली को पहले दुबई भेज दिया है और वो वहाँ उनके पे तो गालिबन हस्बैंड पहले से दुबई में काम करते हैं ना, और अब उन्होंने बाकी बच्चों फैमिली पूरी को भी भेज दिया है. अच्छा. उसके बाद अता तारण है, उसके बाद ये अपना इनके और कई वजीर हैं जो कि बाहर जाने की तैयारी में हैं. इसहाक डार तो अभी आए हैं, वो तो अपने किसी को लेके भी नहीं आए, सिर्फ एक बैग लेके आए हैं. वो बैग उठा के वापस चले जाएंगे. कई वजीर हैं इस हुकूमत के जो अभी सिर्फ वापस जाने की तैयारी में. राइट. अच्छा, एमक्यूएम और हुकूमत में दरारें नजर आ रही हैं और बड़ी वाज़ेह नजर आ रही हैं. अभी चाहे 2 ओहदे ले लिए, कुछ लेन देन हो गया, लेकिन मामला फिर भी आगे बढ़ेगा. ऐसी सूरत हाल में क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक बार फिर एमक्यूएम से राब्ता करने का सोच सकती है? देखिए, एमकेएम से रब्ता करना भी मुश्किल है हमारा, लेकिन एमकेएम जो है वो पहले हिम्मत करे, जुर्रत करे, फैसला करे, फिर उसके बाद देखेंगे. फिलहाल तो जाहिर है कि इस वक्त जो हालात हैं एमकेएम के वो इतने, मैं समझता हूँ कि कराची में बुरे हैं कि कोई भी पार्टी अभी फिलहाल उनके साथ जाना मुश्किल होगा. लेकिन वो हिम्मत करें, फैसला करें, फिर देखते हैं क्या सिचुएशन बनती है. राइट. इंतखाबात कब देख रहे हैं फवाद चौधरी साहब? इंतखाबात तो इंशाल्लाह जल्दी होने चाहिए जी. हमें तो मार्च आप तक देख कब रहे उम्मीद है. मार्च तक इलेक्शन जो है वो इसलिए हो जाने चाहिए कि देखिए, ये हमें कोई इशू नहीं है इलेक्शन अगर आगे भी चले गए. मसला ये है कि पाकिस्तान की जो इकोनॉमिक सिचुएशन है वो इस कदर ज्यादा दगरगू है, इस कदर ज्यादा उसके हालात पतले हैं कि अगर ये मार्च से आगे चला गया तो पाकिस्तान में हमारे जो कम इकोनॉमिक टीम है वो समझती है कि इट विल बी अ ह्यूज प्रॉब्लम. वेरी इंटरेस्टिंग. और आप क्योंकि हमारे साथ हैं, यू बीन एन इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, अभी जो बाइडन की स्टेटमेंट और उसके बाद ऑब्वियसली फिर उनकी मिनिस्ट्रीज, उनके स्पोक्स पर्सन की उसी स्टेटमेंट की तरदीद आना अमेरिका के, हमारे यहाँ से जो रिबटल है, इस सारी सिचुएशन को कैसे देखते हैं फवाद चौधरी साहब? आई जस्ट हैव अ कपल ऑफ मोर मिनट्स. देखिए, पहली बात तो यह है कि मेरे ख्याल में बाइडन साहब का बयान जो है बड़ा गैर जिम्मेदाराना था. और ये इनका प्रॉब्लम ये है कि ये पाकिस्तान को अफगानिस्तान के लेंस से देख रहे हैं और बहुत पुराना देख रहे हैं. जो एक बाइडन इससे पहले भी जो पाकिस्तान के बारे में उनके बयानात रहे हैं वो बड़े मनफी रहे हैं. और यही इमरान खान का बुनियादी नुक्ता एतराज रहा है अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन में इन जैसे लोगों से. वो कहते हैं कि आप हमें सॉवरेन के बजाय एक मातहत समझते हैं. राइट. तो आप, इसलिए हम जो सारा झगड़ा है इमरान खान का कि पाकिस्तान को एक जो है वो सॉवरेन स्टेट के तौर पे देखा जाए. हम अमेरिका से दुश्मनी नहीं चाहते, हम अमेरिका से अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं, बट ये नहीं हो सकता कि अमेरिकन प्रेसिडेंट और एडमिनिस्ट्रेशन हमारे बारे में फैसले करते फिरे. लेकिन पाकिस्तान का इस पे रिस्पांस सही रहा है आपकी नजर में फवाद चौधरी साहब? वाज इट एन एप्ट रिस्पांस? पाकिस्तान का रिस्पांस तो बड़ा, आई वुड से कि स्पेशली जो फॉरेन मिनिस्टर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की उस पे तो लोगों को शर्मिंदगी हुई. बाइडन अपना डिफेंस इतना नहीं कर पा रहे थे जिस तरह से बिलावल भुट्टो उनका डिफेंस कर रहे थे. उसके बाद शहबाज शरीफ साहब तो गायब ही हो गए और फिर उन्होंने जो प्रेस रिलीज जारी की एक दिन के बाद वो सिर्फ लोकल मीडिया को जारी की गई. उसके बाद जो हमारी फॉरेन ऑफिस है उसका तो रिस्पांस अवेलेबल ही नहीं था. वहाँ पे फॉरेन मिनिस्टर होता कोई नहीं है इस वक्त, तो ना कोई फॉरेन सेक्रेटरी भी मेरे ख्याल में कोई नहीं है. और बहुत ही अनफॉर्चुनेट था जो. राइट. फवाद चौधरी साहब, थैंक यू वेरी मच. आई विल हैव टू गो ऑन अ ब्रेक ओवर हियर. थैंक यू फॉर जॉइनिंग मी इन द शो. इसी के साथ ब्रेक की तरफ जाते हैं. ब्रेक के बाद कराची के बल्दियाती इंतखाबात की बात करेंगे. हाफिज नईमुर रहमान साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, अमीर जमात इस्लामी कराची. सी यू आफ्टर द ब्रेक.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. हम लोग कराची के बल्दियाती इंतखाबात जो कि होने तो 23 को थे लेकिन इल्तवा का शिकार हो गए, इसलिए क्योंकि ना तो पुलिस की नफरी और ना ही फोर्सेस की नफरी किसी भी तरीके की सिक्योरिटी फराहम करने के लिए अवेलेबल है. वजह पाकिस्तान के अंदर आया हुआ बड़े पैमाने के ऊपर एक ऐसा सैलाब जिसने एक तिहाई पाकिस्तान को बड़े बुरे तरीके से मुतासर किया है, वो बनाई गई है. सिंध हुकूमत ने ये बड़े वाज़े तौर पर कहा है कि हम लोग तो चाहते हैं कि ठीक है इलेक्शन हो जाए, लेकिन हम लोगों ने एक तजवीज़ ये दी थी कि जी कराची को 2 हिस्सों में तकसीम कर ले, एक हिस्से का पहले कर ले इंतखाबात, दूसरे हिस्से का 3 दिन बाद, हफ्ते बाद, 5 दिन बाद कर ले. लेकिन ईसीपी को वो मंजूर नहीं था और ईसीपी ने इसको इल्तवा का शिकार कर दिया है. 15 दिन के बाद एक रिव्यू मीटिंग होगी जिसके अंदर ये देखा जाएगा कि क्या तमाम की तमाम स्टेक होल्डर्स सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के लिए तैयार हैं या नहीं. इसका मतलब क्या है? जमात इस्लामी इस वक्त सरापा एहतजाज बनी हुई है और कराची के अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं. बहुत शुक्रिया नईम साहब, आपने हमें ज्वाइन किया. नहीं साहब, एक तो कराची के बल्दियाती इंतखाबात, बल्दियाती निज़ाम तो हम लोगों को किसी भी सूबे में सिरे से चाहिए ही नहीं है, लेकिन कराची के बल्दियाती इंतखाबात बड़े अरसे से तूल ले रहे हैं. बहुत अरसा हो गया. 23 को इंतखाबात होने थे, 23 को इंतखाबात अब नहीं हो सक रहे. 15 दिन बाद भी रिव्यू किया जाएगा, 15 दिन बाद भी कोई गारंटी नहीं है कि कोई तारीख दी जाएगी. चल क्या रहा है कराची के अंदर? बस यही चल रहा है कि ये किसी सूरत में भी कराची को एम्पावर करने, अहले कराची की परेशानियों को दूर करने के लिए कोई तैयार नहीं है. कराची के लोग तो इन लोगों से बहुत मायूस हैं. 14-15 साल से पीपल्स पार्टी की हुकूमत है. 2009 में मुद्दत खत्म हुई थी इसकी बल्दियाती इंतखाब की, और उसके बाद इन्होंने 2015 में जाके इंतखाब कराया था और इनके साथ जो है MQM साथ हुकूमत में शामिल रही थी. फिर उसके बाद हुआ ये कि 2015 का इंतखाब हुआ, 2020 में मुद्दत मुकम्मल हुई, 2 साल से इन्होंने इंतखाब नहीं कराया हुआ. ये वो लोग हैं कि जो बड़े अपने आप को जमहूरियत का चैंपियन कहते हैं, जो जमहूरियत की नर्सरी है लोकल बॉडी, उसको किसी सूरत में भी करने के लिए तैयार नहीं होते. इनका मसला ये है कि ये जमहूरियत टीम का तभी नहीं है इनके पास. ये विरासत पे चलने वाले, वसीयत पे चलने वाले, खानदान पे चलने वाले, हाफिज नईम साहब, आई एम सॉरी आई एम कटिंग यू शॉर्ट, लेकिन अभी तो वहां 2 नशिस्तों के ऊपर, एक नशिस्त के ऊपर यहाँ और एक नशिस्त में मुल्तान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जीती है. उनको क्या मसला होगा बल्दियाती इंतखाबात से? एक ऐसी जमात जो कि पहले ही सिंध के ऊपर, कराची के ऊपर ज्यादातर नशिस्तें उनकी हैं, तो उनको क्या प्रॉब्लम होगी बल्दियाती इंतखाबात कराते हुए? 2 मसले हैं. एक तो जाहिर है कि जो मेन स्ट्रीम शहर है जिसके नतीजे में बल्दियाती हुकूमत बननी है, उसमें पीपल्स पार्टी को लोग पसंद नहीं करते. ये बात पीपल्स पार्टी के लोगों को पता है, ठीक है. और उसमें अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त जमात इस्लामी की जो पॉपुलरिटी है बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से, हम ज़िमनी इंतखाबों में हमने हिस्सा नहीं लिया. हमें मालूम है कि वक्त का ज़िया भी था और इससे ना पाकिस्तान की सियासत पे कोई असर पड़ रहा था, ना कराची को कोई फायदा हो रहा था, बल्कि हमने पूरा फोकस अपना बल्दियाती इंतखाब पे रखा था. और हम अभी भी इस पर बिल्कुल जो है वो काम कर रहे हैं और हमने कराची की हुकूक की तहरीक हम चल. लेकिन हुआ ये कि इन्हें मालूम है, पल्स पता है, सर्वेज ये भी कराते होंगे और इनको मालूम है कि इनके हाथ में चीज़ नहीं आ रही. अब अरबों रुपए के जो प्रोजेक्ट हैं, अभी सिर्फ पैच वर्किंग के नाम पर 14 अरब रुपए हैं, जिसमें वर्ल्ड बैंक का पैसा भी शामिल है, कि हमारे टैक्सों के पैसों से अदायगी होंगी, और वो 1 अरब रुपया भी नहीं लगाएंगे, बाकी खा जाएंगे. हमें पता है बात. जो सड़कें बन रही हैं उनको हाथों में आ जाती हैं बदतरीन तरीके से. ना मटीरियल ठीक है, ना तरीक़ेकार ठीक है. तो आप ये बताइए कि जो करप्शन और लूटमार, ये कहते हैं अगर जमात इस्लामी का मेयर आ जाएगा, अगर MQM का मेयर आता हुआ दिखता है इनको, ये करा देते. अच्छा, अभी तो MQM भी सरापा एहतजाज है हाफिज साहब. अभी तो फिलहाल तो MQM भी बड़ी नाला है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से और कह रहे हैं हमने जो PTI के बारे में सोचा हुआ था, अब वो हम पीपल्स पार्टी के साथ करने का या PDM के साथ करने का सोच रहे हैं. तो क्या आप समझते हैं कि आपकी कोई बातचीत MQM के साथ इस बारे में हो सकती है कि पीपल्स पार्टी को इस ट्रैक पे, एंड कंसिडरिंग कि पीपल्स पार्टी खुद कह रही है कि हम कह रहे हैं कि बल्दियाती इंतखाबात करें, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है? नहीं, गलत बयानी से काम ले रहे. यही तो इनकी धोखेबाजी की सियासत है. खतूत कौन लिख रहा था फिर? इन्होंने एक ऑप्शन जो आधा आधा करने का किया था, ये भी अपनी मर्जी से नतीजा हासिल करने के लिए किया था, लेकिन उसके बाद जो खत लिखा है उसमें तो ये ऑप्शन भी नहीं रखा. स्ट्रेट अवे मना कर दिया कि हम नहीं करा सकते. तो झूठ बोल रहे हैं, धोखा दे रहे हैं. एक तरफ इल्तवा करवाते हैं और दूसरी तरफ जो है वो गलत बयानी से काम लेते हैं. और MQM पे कौन एतबार करेगा भाई? ये तो चौक पे जाके बैठ जाते हैं और थोड़े दिनों में जो चाहे रेट लगा ले. हमारा मैंडेट पहले भी बेचते थे, अब भी बेचते हैं, तो इन पे एतबार करके तो आपकी पूरी तहरीक खत्म हो जाएगी जो हम कराची के हुकूक के लिए लेकर चल रहे हैं. इसलिए MQM तो वैसे भी अब डाउनफॉल का शिकार, खत्म हो रही है, बिल्कुल जवाल पजीर है, बिल्कुल. अब ये एक माजी का हिस्सा बनने वाली है. इसलिए MQM तो इनकी हमेशा से सपोर्टर रही है, अभी भी फ्रेंडली फायर करेंगे ये, और जहां मौका मिलेगा वहां पर रेट लगवा देंगे. तो इन लोगों से तो हम किसी भी सूरत में एब्सोल्युटली नॉट वाली बात है कि जा ही नहीं सकते.
ہم اپنے عوام کے ساتھ مل کر جدوجہد کر رہے ہیں کیونکہ کراچی کا کوئی نہیں ہے. پیپلز پارٹی جب یہ سلوک کر رہی ہے تو نون لیگ ان کے ساتھ ہے, ایم کیو ایم ان کے ساتھ ہے. مجھے بتائیں کہ پی ٹی آئی کیوں نہیں بلدیاتی انتخاب کا مطالبہ اتنے زور سے کرتی, کیوں نہیں کرتی, آپ بتائیے. چلے گئے تھے اس لیے کہ پنجاب میں کرانے پڑیں گے, اس لیے کہ شہر کراچی میں ان کو پتا ہے بلدیات میں ان کی جو پرفارمنس رہی ہے ان کے لوگوں کی, ان کے 14 ایم این اے, ان کے 30 ایم پی اے جنہوں نے کراچی کے لیے کچھ کر کے نہیں دیا, کوئی ایک پروجیکٹ نہیں کیا, ایک گرین لائن تک تو جو پہلے سے چل رہی تھی 3.5 سال میں بنا نہیں سکے, نہ پانی کا کوئی کام کیا, نہ بجلی کا کوئی کام کیا. کے الیکٹرک مافیا کے یہ سپورٹر, جس طرح پیپلز پارٹی سپورٹر اس طرح پی ٹی آئی سپورٹر, ان کے ابراج کیپٹل سے ان کے پیسے آتے ہوں, جن کے جو کراچی کے لوگوں کے اوپر کوٹا سسٹم کو غیر معینہ مدت کے لیے مسلط کر, جو مردم شماری میں ہماری آدھی گنتی کر کے نوٹیفائی کر دیں, وہ کراچی کے تو نہیں ہو سکتے. ایک ویو میں لوگ خان صاحب کے ساتھ ظاہر ہیں, خان صاحب کو لوگ پسند کرتے ہیں, لیکن یہ دیکھ لیا ضمنی انتخاب میں لوگوں نے رسپونڈ نہیں کیا, ووٹ نہیں پڑے. یعنی پنجاب میں 50% کاسٹنگ ہوئی تقریباً, اور آپ کے پی میں دیکھیں وہاں بھی اتنی ہوئی, لیکن کراچی میں آ کر یہ ضمنی انتخاب 12% پہ کیوں آ گیا؟ حالانکہ کراچی نے تو بہت جم کر ووٹ ڈالا تھا پی ٹی آئی. یہ پی ٹی آئی کے لوگوں کی پرفارمنس ہے. اچھا تو واٹ نیکسٹ حافظ صاحب, واٹ نیکسٹ, اب کیا؟ اب تو بلدیاتی انتخابات غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی ہو چکا ہے, اب کیا کریں گے؟ نہیں بھاگیں گے, یا آگے آگے بھاگیں گے, ہم پیچھے پیچھے بھاگیں گے. کب تک بھاگیں گے بھائی؟ 15 دن کا کہا ہے نا. اتنی دیر تک یہ دوڑ چلتی رہے گی؟ نہیں صاحب نہیں ملے گا حق انشاءاللہ. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, آپ کو یاد ہوگا ہم کے الیکٹرک کے خلاف جدوجہد کرتے تھے, کوئی ہمارا ساتھ نہیں دیتا تھا. ابھی کے الیکٹرک کے اوپر اتنا پریشر ہے, آج بھی میں کورٹ گیا ہوا تھا کہ انہوں نے 4 روپے 87 پیسے نیپرا اور انہوں نے کم کر دیے اس دفعہ بلوں میں. جدوجہد کا فائدہ ہوتا ہے, اویئرنیس ہوتی ہے, لوگ ساتھ آ کے کھڑے ہوتے ہیں, سمپیتھی ملتی ہے تو آواز بنتی ہے. ہم اس جدوجہد سے دستبردار نہیں ہو سکتے. پرسوں ہمارا بڑا احتجاج ہے پورے شہر میں, پھر اس کے بعد جو ہے ہمارا خواتین کا بہت بڑا جلسہ ہوگا 21 تاریخ کو, اور اس میں اپنے لائے عمل کا اعلان کروں گا. انشاءاللہ ان کا پیچھا کریں گے, ان کو اپنا حق اب مزید نہیں مارنے دیں گے. ہمارے بچے غیر محفوظ ہیں یہاں پر, ہمارا ان کا مستقبل غیر محفوظ ہے. ہم چھوڑ دیں ان کے ہاتھ پہ, جتنی چاہیں کرپشن کریں, لوٹ مار کریں, کوئی اختیار نہ دیں. اور یہ ساری پارٹیاں ملی ہوئی ہوں ان چیزوں میں, یہ سب ملے ہوئے. اور الیکشن کمیشن کیا کر رہا ہے؟ اگر کوئی ادارہ یہ کہتا ہے کہ ہم نفری نہیں دے سکتے تو الیکشن کمیشن کے چیف صاحب یا تو ریزائن کر دیں کہ میں اتنا بے اختیار ہوں کہ آئین کے آرٹیکل 220 کے مطابق اپنا اختیار استعمال نہیں کر سکتا, یہ ادارے میرے پابند نہیں ہیں. آئین کہتا ہے آپ کے پابند ہیں, اور آپ کہتے ہیں ہم اس سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ وہ نفری دے دیں. 2018 میں تو آپریشن کرا تھا پورے ملک میں آرمی بیٹھی ہوئی تھی پولنگ اسٹیشنوں پہ. اب صرف کراچی کے لیے آرمی نہیں آ سکتی, اب رینجرز نہیں آ سکتی, نہیں آ سکتی. ایک چیز جو اس ٹائم پر, ایک ڈیمانڈ جو اس ٹائم پر جماعت اسلامی اور پاکستان تحریک انصاف کی اکٹھی ایک جیسی ہو گئی ہے, وہ یہ ہے کہ چیف الیکشن کمشنر استعفیٰ دے. اس معاملے کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مل جل کر کوئی بات ہو سکتی ہے یا اس پہ بھی نہیں؟ دیکھیں پاکستان تحریک انصاف سے کوئی بات کرنے میں کوئی نہ جرم ہے نہ کوئی مسئلہ ہے, لیکن پاکستان تحریک انصاف کو بتانا پڑے گا کراچی کے لیے ان کے لوگوں نے کیا کیا. انہوں نے عمران خان صاحب کے منہ سے اعلانات کروائے, 1100 ارب روپے کا پیکیج, 162 ارب روپے کا پیکیج, 200 ارب روپے کا سرکولر ریلوے, 200 ارب روپے کا K4, اور بجٹ میں رکھتے تھے 18 ارب روپے. 65 کروڑ گیلن کا اعلان کراچی سے کر کے جاتے تھے, وہاں پر جا کر کرتے تھے 26 کروڑ گیلن, وہ بھی نہیں بناتے تھے. تو جب انہوں نے اپنی پارٹی کے ساتھ اور اپنی لیڈر کے ساتھ یہ سلوک کیا ہے تو ان کے ساتھ اس مسئلے پہ بات کر کے ہمیں ملے گا کیا؟ اور دوسری بات یہ کہ ان کے مسئلے دوسرے ہیں, ان کے مسئلے دوسرے ہیں. ہمارا تو سیدھی سیدھی بات ہے, کراچی میں انتخاب کراؤ, کراچی کا حق کراچی کو دو. اس پر اگر پی ٹی آئی کیوں نہیں ووکل ہوتی؟ بلدیاتی الیکشن نہ کرانے پہ کورٹ میں چلے گئے, سپریم کورٹ میں گئے تھے, بعد میں رائے بدلی کہ نہیں صاحب اب کرا دینے چاہیے. پھر اس کے بعد ابھی بھی جس طرح انہیں ریئیکٹ کرنا چاہیے تھا نہیں کر رہے. پنجاب میں خود نہیں کرا رہے, اپنی پارٹی کے گراس روٹ لیڈرشپ سے خوف زدہ قیادتیں ہیں, اپنے لوگوں کو امپاور نہیں کر سکتے, اپنے لوگوں کو اختیار نہیں دے سکتے. تو یہ کیسی جمہوری پارٹیاں ہیں؟ پیپلز پارٹی کو دیکھیں کیسی جمہوریت کرتی ہے. بھائی آپ لے آؤ نا, آپ اتنے پاپولر ہو, میئر بن جائے گا آپ کا, آپ کیوں خوف زدہ ہو رہے ہو؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سارے لوگ اسی طرح سے ہیں. ہمیں یہ اس وقت کراچی میں عملاً صورتحال یہ ہے کہ کراچی میں جماعت اسلامی ورسز آل پارٹیز سب ایک طرف کھڑے ہوئے ہیں. ویری انٹرسٹنگ. حافظ نعیم الرحمان صاحب, رائٹ, حافظ نعیم الرحمان صاحب بہت شکریہ, آپ نے ہمیں پروگرام میں جوائن کیا. لیکن کراچی کی صرف اور صرف بلدیاتی نہیں اور انفراسٹرکچر کے حوالے سے ابتری کی صورتحال نہیں ہے, بلکہ پاکستان کی امن و امان کی حالات بھی بہت برے ہیں. پاکستان کے سب سے بڑے اکنامک ہب کے صورتحال کچھ اس طرح سے ہے کہ ایک ایسا کیس جو کہ 2012 کے اندر ایک الارمنگ کیس بن کر سامنے آیا, جس نے سب کے رونگٹے کھڑے کر دیے, آج اس کا فیصلہ ہے. اور فیصلے کے بعد بہت سارے لوگوں کا تاثر یہ ہے کہ قانون واقعی میں اندھا ہوتا ہے, قانون اندھا ہے, انصاف ملنا جو ہے
پاسبلٹیز کے اندر نظر نہیں آ رہا. یہاں جو امیر ہے وہ جو مرضی جرم کرے اور اس کے بعد دندناتا پھرے, دوبارہ سے جرم کرے, اس کے بعد بھی دندناتا پھرے, اس لیے کیونکہ اس کے پاس پیسہ ہے, طاقت ہے, اور جو غریب ہے یا جو متوسط طبقہ ہے وہ یہ تمام ظلم اور بربریت سہتا رہے. قانون کے مطابق معاملہ بالکل ٹھیک ہوا, لیکن کیا انصاف کے تقاضے پورے ہوئے یا نہیں ہوئے, یہ ایک اہم سوال ہے. میں ایک ایسے کیس کی بات کر رہی ہوں جس کے اندر ایک نوجوان شاہ رخ جتوئی نے ایک اور نوجوان شاہزیب کو قتل کر دیا تھا. دسمبر 2012 کے اندر 24 دسمبر 2012 کو شاہ رخ جتوئی اور اس کا ساتھی ایک لڑکی کو تنگ کر رہے تھے, جس کے بھائی نے دفاع کیا تو اس کو قتل کر دیا گیا. ان کی تصاویر سے یہ معلوم ہوا کہ ان کے پاس ہیوی ایمیونیشن بھی ہے. جون 2013 کے اندر انسداد دہشت گردی کی عدالت جو کہ ٹرائل کورٹ ہے, اس نے شاہ رخ جتوئی اور نواب سراج کو سزائے موت اور 2 ملزمان کو عمر قید کی سزا سنائی. نومبر 2013 کے اندر سندھ ہائی کورٹ نے مقدمے سے انسداد دہشت گردی کی دفعات ہی ختم کر دی اور ماتحت عدالت کو مقدمے کی دوبارہ سے سماعت کی جو ہے وہ آرڈرز دیے. 2017 کے اندر 2017 کے اندر ہوا یہ کہ شاہزیب کے اہل خانہ نے دیت کے قانون کے تحت شاہ رخ جتوئی کو معاف کر دیا. اب اس معافی تلافی کے اندر ایک بہت بڑا سوال یہ آتا ہے کہ کیا واقعی میں کوئی اپنے بچے کے خون کو معاف کر سکتا ہے, یا پریشر اتنا دیا جاتا ہے اس طرح کے طبقوں کی طرف سے جو کہ پیسہ بھی رکھتے ہیں, اثر و رسوخ بھی رکھتے ہیں اور اس کے بعد طاقت بھی رکھتے ہیں, کہ کوئی شریف خاندان ان کے سامنے کھڑا نہ ہو سکے. کیا یہ واقعی میں دیت کے قانون کے مطابق ہوا یا انڈر پریشر ہوا, انڈر ڈیورس ہوا؟ اس کے بعد فروری 2018 آتی ہے. سپریم کورٹ از خود نوٹس لیتے ہوئے کہتی ہے کہ شاہ رخ جتوئی اور باقی جو ملزمان ہیں ان کو دوبارہ گرفتار کیا جائے, اور سندھ ہائی کورٹ کے فیصلے کو کالعدم قرار دیتی ہے. مئی 2019 آتا ہے. مئی 2019 کے اندر سندھ ہائی کورٹ نے شاہ رخ جتوئی اور اس کے ساتھیوں کو, ساتھی سراج تالپور کو سزائے موت جو ہوتی ہے ان کی فیصلہ, اس کو عمر قید کے اندر تبدیل کر دیتے ہیں. یعنی ڈیتھ سینٹنس کنورٹ ہو جاتا ہے لائف سینٹنس کے اندر. اور اس کے بعد جنوری 2022 آتا ہے. جنوری 22 کے اندر یہ پتہ چلتا ہے کہ اصل میں شاہ رخ جتوئی صاحب تو جیل کے اندر رہ ہی نہیں رہے تھے, وہ تو ہسپتال کے اندر عیاشی کر رہے تھے, اور یہ بھی نہیں معلوم کہ وہ سارا ٹائم ہسپتال کے کمرے کے اندر بند بھی تھا یا نہیں تھا. اس سے پہلے ثاقب نثار جو کہ سابق چیف جسٹس پاکستان ہیں, انہوں نے بھی شاہ رخ جتوئی کے سیل کا دورہ کیا تھا, اور معلوم یہ ہوا تھا کہ شاہ رخ جتوئی کو کسی سہولت کی کوئی کمی نہیں تھی. 18 اکتوبر 2022 آتا ہے. 18 اکتوبر 2022 کے اندر شاہ رخ جتوئی اور دیگر ملزمان کو بری کر دیا جاتا ہے. اور پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا قانون واقعی میں اندھا نہیں؟ کیا انصاف اور قانون کے تقاضے سیم ہیں؟ کیا شاہزیب کا جو قتل ہوا, کیا گارنٹی ہے کہ یہ شاہ رخ جتوئی اور باقی لوگ نکل کر ایک بار پھر اس طرح کا جرم نہ کریں؟ کیا گارنٹی ہے کہ یہ اپنے پیسے کے بلبوتے پر, طاقت کے بنیاد کے اوپر اسی طریقے سے قتل کر کے دندناتے نہ پھریں؟ یہ سوال ہے جو میں آپ کے لیے چھوڑے چلے جا رہی ہوں. انیکا نثار کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ و ناصر.